بہاولپور میں کیمسٹ ایسوسی ایشن کی ہڑتال تیسرے روز میں داخل ہو گئی۔ وکٹوریا اسپتال، میڈیسن مارکیٹ سمیت سراکی چوک، ویلکم چوک، سرکولر روڈ، احمد پوری گیٹ، فوارا چوک، سیٹلائٹ ٹاؤن، فرید گیٹ، ریاض کالونی اور سول اسپتال، میڈیسن مارکیٹ سمیت تمام میڈیکل اسٹورز بند رہے۔ ادویات کی تلاش میں مریض مارے مارے پھرتے دکھائی دیے۔ تین ہو گئے میڈیکل اسٹور بند ہیں، ہمیں دوائی کی ضرورت ہے، آپریشن ہو رہا ہے اور سخت ضرورت ہے، لیکن تین دن ہو گئے ہم ذلیل ہو رہے ہیں اور دوائی ملنے کے لیے ہم بہت ذلیل ہو رہے ہیں۔ اور دیکھو کیا ہو رہا ہے، آگے کیا نہیں ہو رہا۔ ضلع بھر میں بھی میڈیکل اسٹورز بند رہنے کے باعث مریضوں کے لیے ادویات ناپید ہو گئی۔ احمد پور، شرکیہ، حاصل پور، یزمان، خیرپور اور اوت شریف میں بھی میڈیکل اسٹورز کی شٹر ڈاؤن ہڑتال جاری ہے۔ میڈیکل اسٹورز مالکان کی ہڑتال کے باعث مریض خوار ہو رہے ہیں۔ حکومت اس مسئلے کے حل کے لیے فوری عملی اقدامات کرے تاکہ شہریوں کو درپیش مشکلات میں کمی آ سکے۔ کیمرامین عثمان نواز کے ساتھ محسن الملک، بیورو چیف، بہاولپور۔